ग्लोबल सच पॉडकास्ट में डॉक्टर नासिर बेग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम। भारत का शहर इंदौर अपने लजीज खानों, लाल बाग महल, कांच मंदिर और इस तरह के और मकामात की वजह से हमेशा से मशहूर रहा है। सयाह वहाँ जाते रहे हैं। फिर न हम सफ़र न किसी हम नशी से निकलेगा, न हम सफ़र न किसी हम नशी से निकलेगा, हमारे पाँव का कांटा हम ही से निकलेगा। राहत इंदौरी आया और इंदौर की पहचान बन गया। एक ऐसा शायर जिसने ऐसी सफ़ाकाना शायरी की और ऐसी खूबसूरत शायरी की और जिसका शेर सुनाने का अंदाज़ ऐसा था कि सुनने वाला बस सर धुनता रह जाता था और उसकी बात दिल में उतर जाती थी। राहत इंदौरी अभी वो हयात थे और अपनी शायरी कर रहे थे कि एक और नौजवान इंदौर से वारिद होता है। एक ऐसा नौजवान जो आहिस्ता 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 तंज़ो मिज़ाह की दुनिया में अपना एक मकाम बनाता है, एक स्ट्रगल करता है और आज लोग उसे मिज़ाह का बादशाह कहते हैं, जो अपनी बातों से, अपने मुशाहिदात से और अपने दिल से निकलने वाले अल्फाज से लाखों बल्कि करोड़ों चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरता है। आजकल सुर्खियों में इस वजह से भी है कि वो अमेरिका में है, न्यूयॉर्क में मेडिसन स्क्वायर गार्डन में उसने एक स्टैंड अप कॉमिक शो किया है और हाउसफुल 20,000 बंदा, और इंदौर से MSG, इंदौर से न्यूयॉर्क एक हैशटैग ट्रेंड कर रहा है। तो जनाब मैं बात कर रहा हूँ जाकिर खान की। वो शख्स जो भारत का एक मशहूर स्टैंड अप कमेडियन है, शायर है, किस्सा गो है, कहानियाँ सुनाता है। उसका नाम जाकिर है और वो बस जिक्र करता है, गुफ्तगू करता है और लोग सुनते हैं। उसकी ज़िंदगी की दास्तान क्या है, उसकी जिद्दोजहद क्या रही, उसने कितनी मेहनत की, कौन कौन सी कामयाबियां उसने समेटी। एक छोटे से शहर से निकलकर आलमी शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचने वाला ये लड़का आज न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया में लोगों के दिलों की धड़कन बन चुका है। तो चलिए आइए उसके सफ़र पर एक मुख्तसर सी नज़र डाल लेते हैं कि जाकिर की कहानी कैसे है, कहाँ से शुरू होती है और ये इंदौर से मेडिसन स्क्वायर गार्डन तक का जो सफ़र है ये कैसे काटा गया। जाकिर खान ये 20 अगस्त सन 1987 को भारत के मध्य प्रदेश के शहर इंदौर में पैदा हुए। ये वो दिन था जब एक ऐसा बच्चा जिसने एक दिन तंज़ो मिज़ाह की दुनिया में यानी गुफ्तगू से पूरे हिंदुस्तान को और जहाँ जहाँ हिंदी और उर्दू सुनी जाती है वहाँ के लोगों को उनके चेहरों पर मुस्कुराहटें लानी थीं, उनको खुश करना था। इंदौर जो अपनी सकाफ़ती और तारीख़ी अहमियत के लिए जाना जाता है, जाकिर की परवरिश का गहवारा बना। वो एक राजस्थानी मुस्लिम ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है जहाँ मौसीकी सदियों से रगों में समाई हुई है। मौसीकी उनके खून में है। उसके दादा उस्ताद मोइनुद्दीन खान साहब एक मशहूर सारंगी नवाज़ थे जिनकी मौसीकी की गूंज आज भी इंदौर के गली कूचों में सुनाई देती है। जाकिर के वालिद इस्माइल खान एक मौसीकी के उस्ताद जो सेंट पॉल स्कूल में बच्चों को मौसीकी की तालीम देते थे। उसके भाई वो भी मौसीकी से जुड़े हुए हैं और एक भाई सितार नवाज़ है और दूसरा गुलूकार। उस घर में जहाँ सुबह शाम मौसीकी की महफिलें सजती थीं, जाकिर ने बचपन से ही सितार बजाना सीखा। उसने मौसीकी में डिप्लोमा भी हासिल किया, लेकिन उसका दिल कहीं और था। बचपन में वो अपने दोस्तों के दरमियान लतीफ़े, किस्से, कहानियाँ सुनाता और उनको हंसाता। स्कूल के प्रोग्रामों में छोटी छोटी मज़ाहिया कहानियाँ सुना देता और लोग उसकी बातों पर हंसते रहते। कहते हैं कि उसके बचपन का सबसे बड़ा सबक ये था कि ज़िंदगी को हल्का फुल्का लेना चाहिए, लाइट लेना चाहिए और हंसी से बढ़कर कोई दवा नहीं है। उसके घर की दीवारें मौसीकी से सजी थीं, लेकिन जाकिर के दिल में कहानियों और शायरी और मिज़ाह का समुंदर लहरें मार रहा था, ठाठें मार रहा था। जाकिर की इब्तदाई तालीम इंदौर के सेंट पॉल हायर सेकेंडरी स्कूल से हुई। वो पढ़ाई में औसत दर्जे का तालिब इल्म था, लेकिन उसकी मुशाहिदाती सलाहियत और जहानत सबको हैरान करती थी। वो क्लास में उस्तादों की नकल उतारता, दोस्तों को हंसाता और हर बात को मिज़ाह के रंग में पेश किया करता। स्कूल के बाद उसने इंदौर के कॉलेज में कॉमर्स में दाखिला लिया, लेकिन उसका दिल ना पढ़ाई में लगा ना मौसीकी में। वो कहता है कि कॉलेज की पढ़ाई उसके लिए एक रस्मी अमल था, जबकि उसका असल शौक़ लोगों से मिलना था, उनकी कहानियाँ सुनना था, उनकी असल ज़िंदगी की कहानियाँ जानना था और उनके चेहरों पर
मुस्कुराहटें बिखेरना था। बिलाखिर उसने कॉलेज छोड़ दिया। ये फ़ैसला ख़ानदान के लिए बहुत हैरान कुन था। एक ऐसा घर जो एक मुतवस्सत तबके का घर है, ये बड़े सग़ीर में चाहे हिंदुस्तान हो पाकिस्तान हो, ये जो मुतवस्सत तबके के ख़ानदान होते हैं, हम लोगों के अपने मसाइल होते हैं। बेटा जवान हो रहा हो, कॉलेज में हो, तालीम हासिल कर रहा हो और यकदम कॉलेज छोड़ दे तो माँ बाप परेशान हो जाते हैं कि पता नहीं ये बड़ा होकर क्या करेगा, ये अपनी रोज़ी रोटी ख़ुद कमा सकेगा कि नहीं कमा सकेगा, ज़िंदगी बड़ी मुश्किल है, सख्त बहुत बंदा है मज़दूर के औकात, ये ज़िंदगी कैसे गुजारेगा। एक ऐसे घर में जहाँ इतना पैसा था कि महीने के महीने घर चलता था, जहाँ मौसीकी को मज़हब की तरह पूजा जाता था, वहाँ जाकिर का पढ़ाई और मौसीकी दोनों को छोड़ देना बगावत से कम ना था। इंदौर की गलियों में घूमते हुए जाकिर ने आम लोगों की ज़िंदगी को करीब से देखा। छोटे शहर के ख्वाब, ख़ानदानी दबाव और नौजवानों की परेशानियाँ, ये सब उसकी कॉमेडी का फ्यूल बन गए, ईंधन बन गए। वो बाज़ारों में, बसों में, चाय के ढाबों पर लोगों की बातें सुनता, उनके लहजों को नोट करता, उनकी कहानियों को अपनी याददाश्त में समेटता और उनके दर्द को समझने की कोशिश करता। इस दौरान उसने उर्दू शायरी से गहरा लगाव लगा लिया। वो गालिब, फैज़ और मीर की शायरी पढ़ता और उसे अपनी बातों में ढालता। ये वो वक्त था जब जाकिर ने महसूस किया कि अल्फाज से लोगों के दिलों तक रसाई हासिल की जा सकती है, ऐसे अल्फाज जो आपके दिल से निकलते हों। जाकिर का ख़ानदान ये चाहता था कि वो मौसीकी की रिवायत को आगे बढ़ाए, लेकिन जाकिर ने स्टैंड अप कॉमेडी का रास्ता चुना। क्यों? क्योंकि मौसीकी उसके लिए एक विरासत थी, लेकिन कॉमेडी उसकी अपनी आवाज़ बन गई। एक इंटरव्यू के दौरान उसने अक्सर कहा कि मेरे दादा मेरे वालिद को कहा करते थे कि तुम्हारा ये लड़का गले से नाबीना है। खैर, वो कहता है कि अगर कॉमेडी ना करता तो शायद मौसीकी का उस्ताद बन जाता, लेकिन उसका दिल इस बात को मानने को तैयार ना था। जाकिर को लगता था कि मौसीकी में वो अपने दादा या वालिद की तरह उनकी सतह पर वहाँ तक नहीं पहुँच सकता, लेकिन उसे लगता था कि ये जो किस्से कहानियाँ हैं, ये जो तंज़ो मिज़ाह है, ये जो कॉमेडी है, इसमें वो शायद अपनी एक मुनफरिद शनाख्त बना सकता है। ये फ़ैसला आसान ना था। ख़ानदान, ख़ास तौर पर उसके वालिद, इस फ़ैसले से खुश नहीं थे। जाकिर ने अपनी इब्तदाई कॉमेडी और रेडियो के काम को ख़ानदान से छुपाया, क्योंकि वो जानता था कि ये गैर रिवायती रास्ता कबूल करना एक मुतवस्सत घराने के वालिदैन के लिए मुश्किल होगा। लेकिन एक दिन वालिद साहब ने उससे कहा कि बेटा, जो भी करो दिल से करो और अच्छा करो। वो कहते हैं ना, एनीथिंग वर्थ डूइंग इज़ वर्थ डूइंग वेल। तो ये अल्फाज जाकिर के लिए एक नई रोशनी बन गए। 2005 के आसपास वो इंदौर से दिल्ली मुंतकिल हो गया, जहाँ एक नई जद्दोजहद का आगाज़ हुआ। दिल्ली जाने से पहले उसने 9 महीनों तक सोचा कि वो नौकरी छोड़कर फुल टाइम तंज़ो मिज़ाह करे, कॉमेडी करे। ये एक बड़ा रिस्क था, बड़ा ख़तरा था, क्योंकि उसके पास ना पैसा था, ना कोई ऐसा सॉलिड मजबूत प्लान था। लेकिन जाकिर कहता है कि उसका जज्बा उसकी रहनुमाई करता रहा। वो जानता था कि कॉमेडी उसका रास्ता है और इस रास्ते पर चलकर वो अपनी तकदीर खुद लिख सकता है। दिल्ली पहुंचकर जाकिर की ज़िंदगी एक नए इम्तिहान से गुजरी। वो एक रेडियो स्टेशन पर इंटर्न बन गया, जहां उसने कॉपी राइटिंग और प्रोग्राम प्रोडक्शन का काम शुरू कर दिया। वो रातों को ओपन माइक इवेंट्स में परफॉर्म करता और जहां कभी कभार सिर्फ चंद लोग ही हंसते और कभी कोई भी ना हंसता, कोई तवज्जो ही नहीं देता था। माली मुश्किलात उसका पीछा ना छोड़ती थीं। वो एक छोटे से पेइंग गेस्ट में पीजी में रहता था, जहां किराया देना भी मुश्किल हो जाता था। खाने के लिए जिद्दोजहद करनी पड़ती थी और कई बार उसे भूखा सोना पड़ता था। जाकिर ने एक इंटरव्यू में बताया कि वो 3 साल तक बेरोज़गार रहा और ये उसकी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल दौर था। लेकिन इसी दौर में वो बन गया जो वो बनना चाहता था। शायद वो भट्टी थी जिसमें तप कर वो सोना बन गया। ख़ानदानी दबाव भी कम नहीं था। वालिद साहब अक्सर पूछते थे कि बेटा, ये कॉमेडी, ये मजाक, ये मिजाक कब तक चलेगा और कब वो कोई मुस्तकिल काम करेगा, ज़िंदगी के बारे में संजीदा होगा, सीरियस होगा। लेकिन जाकिर ने हार ना मानी। वो कहता है कि जिद्दोजहद जो उसने की, उसने उसे सिखाया कि ज़िंदगी की हर मुश्किल
ایک کہانی ہے اور ہر کہانی کو ہنسی میں بدلا جا سکتا ہے۔ دہلی کی گلیوں میں، بسوں میں اور چھوٹے چھوٹے کیفیز میں وہ لوگوں کی زندگیوں کو قریب سے دیکھتا، مشاہدہ کرتا، آبزرو کرتا۔ وہ عام آدمی کی پریشانیوں، ان کے خوابوں اور ان کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو اپنی کامیڈی کا حصہ بناتا۔ اوپن مائکس میں ناکامیوں نے اسے مضبوط کیا۔ وہ کہتا ہے کہ جب آپ کو کوئی ہنسی نہ ملے تو وہ لمحہ آپ کو خود پر ہنسنے کا موقع دیتا ہے۔ اس جدوجہد نے ذاکر کو نہ صرف ایک کمیڈین بنا دیا بلکہ ایک حساس انسان بھی بنا دیا جو دوسروں کے دکھ اور خوشی کو سمجھ سکتا ہے۔ ذاکر کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ 2012 میں آیا جب اس نے کامیڈی سینٹرل کے مقابلے انڈیا بیسٹ سٹینڈ اپ میں حصہ لیا اور جیت گیا۔ یہ اس کی پہلی بڑی کامیابی تھی جس نے اسے قومی سطح پر شناخت دی، لیکن اصل شہرت 2015 کے ساتھ اس کی ویڈیو وہ جو سخت لونڈے کی AIB میں تھی اس سے ملی۔ ایسے میں بڑا سخت لونڈا ہوں لیکن یہاں میں پگھل گیا۔ ایک ایسا سخت لونڈا جو پگھلتا نہیں ہے۔ یہ ویڈیو وائرل ہوئی اور ایسی وائرل ہوئی کہ ملینز اینڈ ملینز ویوز لے گئے، اور سخت لونڈا ایک ایسی اصطلاح بن گئی جو اب ہر نوجوان لڑکے کی زبان پر تھا بلکہ ہر خاص و عام کی زبان پر تھا۔ اس کردار میں ذاکر نے ایک ایسے لڑکے کی کہانی سنائی جو باہر سے سخت دکھتا ہے لیکن اندر سے محبت اور جذبات سے بھرا ہوا ہے، جو ذرا سی آنچ آنے پر پگھل جاتا ہے۔ یہ ویڈیو اس کی شناخت بن گئی۔ اس کے بعد اس نے Amazon پرائم پر اپنا پہلا سٹینڈ اپ اسپیشل دل سے اکیلا 2017 میں ریلیز کیا، جو رشتوں اور سنگل زندگی اور محبت کی ناکامیوں پر مبنی تھا۔ یہ شو لوگوں کو بے حد پسند آیا کیونکہ اس میں ذاکر کی سادگی اور ایمانداری جھلکتی تھی۔ پھر 2018 میں اس نے دوسرا اسپیشل 12ویں جماعت وہ آیا جو اسکول کی یادوں اور بچپن کی شرارتوں کو زندہ کرتا تھا۔ یہ شو ہر اس شخص کے لیے نوسٹیلجک تھا، اس نوسٹیلجیا کا سفر تھا جو برے صغیر پاک و ہند میں اسکولوں میں پلا بڑھا ہو۔ ان شوز نے ذاکر کو گھر گھر میں مشہور کر دیا۔ لوگوں نے اس کی سادہ باتوں، شاعرانہ انداز اور دل سے دل تک جانے والی کامیڈی کو اپنایا، سراہا، اور انہیں ایسے لگا کہ یہ اپنا ہی بندہ ہے، یہ ہماری ہی بات کر رہا ہے۔ ذاکر کی کامیابی کا سفر صرف یہی نہیں رکا۔ اس نے اپنی صلاحیتوں کو صرف سٹینڈ اپ تک محدود نہیں رکھا۔ اس نے ویب سیریز چچا ودھائک ہیں ہمارے لکھی بھی اور اس میں اداکاری بھی کی، جو ایک سیاسی سیٹائر تھا، طنز تھا۔ اس سیریز نے اس کی ورسٹائل صلاحیتوں کو لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ وہ آن ایئر ود AIB کے اس کے بعد اس کا ہوسٹ بنا، دی گریٹ انڈین لافٹر چیلنج میں مینٹور رہا اور پھر کامکستان کا جج بھی دکھائی دیا۔ اس کی شاعری نے بھی ایک نئی شناخت بنائی۔ اس کا پوڈ کاسٹ امید اور فرضی مشاعرہ لوگوں کے دلوں تک پہنچا، جہاں اس نے اردو شاعری کو جدید انداز میں پیش کرنے کی کوشش کی۔ اس کی ایک بڑی مشہور نظم کہ میں شنیہ پر سوار ہوں، میں شنیہ پر سوار، شنیہ صفر کو کہتے ہیں کہ میں شنیہ پر سوار ہوں، میں شنیہ پر سوار ہوں۔ اس نے شاعری اور کامیڈی کا ایک منفرد امتزاج پیش کیا۔ بین الاقوامی سطح پر ذاکر نے 2023 میں لندن کے رائل البرٹ ہال میں پہلے ایشیائی کامیڈین کے طور پر سولو شو کیا، جو ایک بڑی کامیابی تھی۔ اور پھر اگست 2025 میں اس نے امریکہ کے اپنے حالیہ ٹور کا آغاز کیا، جو اندور سے میڈیسن اسکوائر گارڈن تک یا اندور سے نیو یارک تک کے پیش ٹیگ سے مشہور ہوا۔ یہ ٹور اس کی زندگی کی جدوجہد اور کامیابی کی علامت بن گیا ہے، جو چھوٹے شہر اندور سے دنیا کے سب سے بڑے سٹیج تک پہنچنے کی کہانی بیان کرتا ہے۔ 17 اگست 2025 کو نیو یارک کے میڈیسن اسکوائر گارڈن میں پہلے بھارتی ہندی سٹینڈ اپ کمیڈین کے طور پر اس نے شو کر کے تاریخ رقم کر دی۔ یہ شو 20,000 لوگوں سے بھرا تھا اور یہ مکمل طور پر سیل آؤٹ تھا، فروخت ہو چکا تھا۔ اس شو میں خاص مہمانوں کے طور پر حسن منہاج اور تنمئے بھٹ بھی انہوں نے بھی شرکت کی، جنہوں نے ذاکر کے ساتھ سٹیج شیئر کیا اور شو کو مزید یادگار بنایا۔ یہ شو ہندی میں تھا، جو میڈیسن اسکوائر گارڈن کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا، اور اس نے دنیا کو دکھایا کہ زبان کی کوئی سرحد نہیں ہوتی۔ یہ ٹور یہی نہیں رکا۔ میڈیسن اسکوائر گارڈن کے بعد ذاکر کے پاس امریکہ اور کینیڈا میں 12 مزید شوز ہیں، جس میں ٹورانٹو، اس کے اسکوشیا بینک ایرینا میں 2 شوز کرنے ہیں اس نے، جو 24 اگست کو ہوں گے۔ اس کے بعد یوٹیوب چینلز پر کوئی 7.5 ملین سے زیادہ سبسکرائبرز ہیں اس کے، جو اس کی عالمی مقبولیت کا ثبوت ہیں۔ ذاکر کی ترقی اس بات کی گواہ ہے کہ وہ نہ صرف ایک کمیڈین ہے
بلکہ ایک قصہ گو ہے، ایک قصہ خواں ہے، ایک شاعر ہے اور ایک فنکار ہے جو لوگوں کے دلوں کو چھوتا ہے۔ ذاکر کی کامیڈی کا بنیادی موضوع عام آدمی، یہی وجہ اس کی کامیابی کی ہے۔ وہ چھوٹے شہروں کی زندگی، رشتوں کی پیچیدگیاں، خاندانی توقعات اور مردوں کے جذبات کو اپنی کامیڈی کا حصہ بناتا ہے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ اس نے بیان کیا کہ جب وہ بڑا ہو رہا تھا اور کس طریقے سے گھر میں اس کو لگا کہ وہ بڑا ہو گیا ہے اور اب اس گھر میں ایک نہیں 2 مرد ہیں، اس کے والد صاحب تو ہیں ہی ہیں، اب وہ بچہ نہیں ہے۔ یہ ایک ایسی فیلنگ ہے جو شاید ہر بیٹا، خاص طور پہ جو بڑا بیٹا ہے، وہ گھر میں جب بڑا ہو رہا ہوتا ہے تو اس کو فیل ہوتا ہے کہ ایک خاص عمر پہ پہنچ کے کہ جیسے میں بہت بڑا ہو گیا ہوں، اب مجھے گھر والوں کو عزت دینی چاہیے، انہیں مجھے اس طرح ٹریٹ کرنا چاہیے جیسے کہ ایک بڑے مرد کو کیا جاتا ہے۔ اور جہاں کے ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ بچہ جوان ہو رہا ہے، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ یہ اپنے جامے میں رہے اور اس سے باہر نہ نکلے۔ یہ بڑی خوبصورت کیفیات ہیں جنہیں وہ اپنی کامیڈی کے اندر لوگوں تک پہنچاتے ہیں اور ہر بندہ اس سے ریلیٹ کر سکتا ہے۔ اس کا مشہور کردار سخت لونڈا، وہ مردانگی اور محبت کی کشمکش کو بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مردوں کے جذبات کو بھی اتنی ہی اہمیت دینی چاہیے جتنے کہ خواتین کے۔ اس کی کامیڈی مشاہداتی ہے، شاعرانہ ہے اور دل سے نکلتی ہے۔ وہ تاریخ کے واقعات، عجیب و غریب ڈیٹنگ کے تجربات اور کھوئے ہوئے مواقع جو کبھی کھو گئے اس سے، ان پر بات کرتا ہے، جو سننے والوں کو ایک تھیراپی جیسا لگتا ہے، ایک تجربے جیسا لگتا ہے۔ وہ اپنے والد صاحب کے بارے میں، اپنے دادا کے بارے میں، اپنی ماں کے بارے میں بات کرتا ہے۔ اس کی کامیڈی اپنے آس پاس کے لوگوں، اپنے آس پاس کے واقعات، ماحول، چیزوں سے جڑی ہے۔ یہ کوئی اجنبی یا کسی ایسی دور کی بات نہیں کرتا، وہ جڑوں سے جڑا ہوا بچہ ہے۔ یہ مقامی ثقافت، وہ سب کچھ جو ہر کوئی دیکھتا ہے اور محسوس کرتا ہے، وہ اس کی بات کرتا ہے۔ جیسے گھر کی بات چیت، محلے کی کہانیاں، روزمرہ کی چھوٹی چھوٹی باتیں، اور سب سے خاص بات یہ ہے کہ ذاکر ہمیشہ اپنے شو کے آخر میں ایک سوچ چھوڑ کے جاتا ہے۔ کوئی بات والدین کے بارے میں، دوستی کے بارے میں، اس کی اہمیت کے بارے میں، یا ہار نہ ماننے کے بارے میں۔ یہ سب پیغامات اس کے لطیفوں میں خوبصورت طریقے سے لپٹے ہوتے ہیں جو ہنسی کے ساتھ ساتھ دل کو چھو جاتے ہیں۔ اس کی کامیڈی کی حساسیت اس چیز میں بھی ہے کہ وہ زیادہ تر جو اس کے لطیفے ہوتے ہیں، جوکس ہوتے ہیں، اس کا ہدف وہ خود ہوتا ہے۔ دوسروں کو ٹھیس بہت کم پہنچاتا ہے۔ وہ اپنی باتوں کو ہلکے پھلکے انداز میں پیش کرتا ہے، لیکن اس کی ہر بات گہری ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر دل سے اکیلا، اس میں وہ سنگل زندگی کے چیلنجز کو ہنسی کے ساتھ پیش کرتا ہے، لیکن ساتھ ہی تنہائی کے درد کو بھی چھوڑ جاتا ہے۔ اس کی کامیڈی کا اثر یہ ہے کہ لوگ نہ صرف ہنستے ہیں بلکہ اپنی زندگی میں ایک تعلق محسوس کرتے ہیں اور جڑا ہوا محسوس کرتے ہیں۔ خاص طور پر چھوٹے شہروں کے نوجوان اس سے خود کو جڑا ہوا محسوس کرتے ہیں، کیونکہ ذاکر ان کی کہانیاں انہی کو سناتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ کامیڈی سیاق و سباق پر مبنی ہے، اور ہندی یا اردو میں کامیڈی کرنا ایک بڑا چیلنج ہے جو اس نے قبول کیا۔ ذاکر کی کامیابی نے برِ صغیر کے جو کمیڈینز ہیں ان کو ایک نئی سمت دی ہے۔ اس نے دکھایا ہے کہ آپ اپنی زبان، اپنی ثقافت اور اپنی کہانیوں کے ساتھ دنیا کو فتح کر سکتے ہیں اگر آپ اپنے کرافٹ کے ساتھ، اپنے فن کے ساتھ مخلص ہیں۔ اس کے شوز نے لوگوں کو نہ صرف ہنسنا سکھایا بلکہ انہیں اپنے خوابوں کی طرف بڑھنے کی ہمت بھی دی۔ آج وہ لاکھوں بلکہ کروڑوں لوگوں کے لیے ایک رول ماڈل ہے جو یہ مانتے ہیں کہ اگر ایک چھوٹے شہر کا لڑکا میڈیسن اسکوائر گارڈن تک پہنچ سکتا ہے تو کوئی بھی اپنے خواب پورے کر سکتا ہے۔ ذاکر خان کی زندگی ایک ایسی زندگی ہے جو ہر شخص کو متاثر کرتی ہے، جو خواب دیکھنا سکھاتی ہے۔ ایک چھوٹے شہر سے بڑے شہر اور پھر پوری دنیا کو فتح کرنے کی کہانی، اپنی وراثت اور تمام ان بوجھ کو جو غربت، متوسط گھرانے کا ہونا، یہ تمام بیڑیاں ہیں جو اس کو روکتی تھیں، لیکن وہ سب کو توڑ کر اس نے ہی فالوڈ ہز ڈریمز۔ یہ مجھے اس وجہ سے اس کی کہانی بہت پسند ہے کہ یہ ایک بہت حوصلہ دیتی ہے۔ یہ کہانی برِ صغیر کے ہر چھوٹے شہر، ہر گاؤں کے بچے کی ہے جو خواب دیکھتا ہے، جو کچھ بننا چاہتا ہے، جو کہیں پہنچنا چاہتا ہے۔ امید ہے آپ کو اس کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ مجھے اس کا انداز کہ یہ بات دل سے نکلتی ہے اور دل تک پہنچتی ہے اور آخر میں ایک سوچ چھوڑ کے جاتا ہے، ایک سینس لیس کامیڈی نہیں ہوتی، یہ بہت پسند ہے۔ آپ نے کبھی اس کی کوئی پروگرام دیکھا ہے، اس کی کوئی سٹینڈ اپ کامیڈی دیکھی ہے، نہیں دیکھی ہے، مجھے نہیں علم۔ آپ کو یہ کیسا لگا، کیسا نہیں لگتا، مجھے ضرور بتائیے گا۔
میرے ساتھ شیئر کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. شکریہ.